السلام علیکم ویورس، میں اختر کمال، آپ کا ٹرینر، لائف کوچ، اور تھینک یو ویری مچ کہ پچھلے دنوں جو میں بیمار تھا اور میری وائف کا جو شی از بیٹلنگ ود دی کینسر، اور جس طرح لوگوں نے ایک دعاؤں کا سلسلہ کیا ہزاروں کی تعداد میں ود ان ٹو تھری ڈیز، تو میں بہت اس سے آئی ایم ویری ٹچ، اور اللہ تعالیٰ کسی کی بھی ایک دعا جو ہے اس کو آمین کو قبول فرمائے، اور تمام لوگوں کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، اور اس کووڈ سے جس طریقے سے ہم لوگ بیٹل سے اس سے نمٹ رہے ہیں، اس عذاب الہی کو، اس بیماری کو ہم سے اللہ تعالیٰ دور فرمائے، اور تقریباً جو ویکسین کا جو پیریڈ ہے جس طریقے سے کہا گیا ہے، اور ابھی تک دسمبر سٹارٹ ہو گیا ہے، یا اللہ کچھ اس طریقے سے کچھ لوگوں کو سامنے آئیں اور یہ کووڈ کا جو ہے سلسلہ بند ہو۔ دوستو، آج اسی سلسلے میں ایک جو ہے گفتگو تھی آپ سب حضرات سے، اور جو کہ ایک پریکٹیکل ایکسپیرینس ہے ود می اینڈ مائی فرینڈ، اور اس کووڈ کے حوالے سے، تو وہ میں میرا کچھ اس طرح سے ہوا کہ کہ جس طریقے سے آفیسز وغیرہ میں کیسز ہوتے ہیں، فلور لاک ڈاؤن کر لیتے ہیں، اور اس طریقے سے ورک ایٹ ہوم اور یہ تمام چیزیں دنیا میں اس طریقے سے چل رہا ہے، تو یہاں بھی اسی طریقے سے ہوا اور ہمارا جو تھا فلور کو سیل کر دیا گیا۔ مین وائل ویری سیکنڈ ڈے جو ہے میری طبیعت کافی جو ہے ایک رننگ نوز اور جو فیور اور جو باڈی پین اور یہ اس طرح سے جو ایک کامن سمٹم ہے سیزنل فلو کے سلسلے میں وہ مجھے ہوئی، اور کہ جو میری فیملیز تھی یا دوسرے لوگوں نے کہا کہ آئی شوڈ چیک اٹ آؤٹ کہ بھائی یہ کیا ہے، اور مجھے کووڈ کا ٹیسٹ اور یہ وہ تمام چیزیں، بٹ کہ میری کوئی ایسی جو پرٹیکولر جو ایک سگنیفیکینس قسم کی جو نشانیاں ہوتی ہیں وہ الحمدللہ میری نہیں تھی۔ میرا جو ٹیمپریچر ہے وہ 100 سے ایکسیڈ نہیں کر رہا تھا، اس کے علاوہ باڈی میں اس طریقے سے جو پین ہوتا ہے وہ نہیں تھا، میری اسمیلنگ والی جو کوالٹی یا وہ جو تھا مجھ سے بہتر اسمیل کیا جا رہا تھا، ٹیسٹ جو تھا کوئی ایسا ٹیسٹ لیس قسم کا بھی ایکسپیرینس میرا نہیں تھا، الحمدللہ کوئی اس طرح کا وہ نہیں تھا، لیکن ریلیجیسلی میں نے اپنے آپ کو ایک الگ کمرے میں کوارنٹین کیا، اپنے برتن الگ کیے، اور کوشش یہی کی کہ کہ ایک کینسر پیشنٹ گھر میں ساتھ اور بچوں کو کوئی جس طرح نہ ہو جائے، ٹو جو سیف سائٹ ٹو ادرس پیپل کے یار میری وجہ سے دوسرے اس طریقے کا شکار نہ ہوں، اور یہ اور بالکل میں نے ایک طرح سے اپنے آپ کو آئزولیٹ اور تمام چیزوں سے ایکٹیویٹ وہ جو کر کے اپنے آپ کو وہ کر لیا، لیکن کچھ گڈ پہلو بھی تھا، میں نے کچھ لکھنے وغیرہ کا جو میرا پیشن ہے اس کو فالو کیا، اچھے خاصے میں نے پیجز وغیرہ جس طریقے سے میں لکھ رہا ہوں۔ اب دوستوں، جو میں اسٹوری آپ کو میں بتا رہا ہوں وہ بہت غور سے، یہ تو میری ایک اپنی وہ ایک سلسلہ چل رہا ہے، پھر ون آف مائی فرینڈ جو کہ ڈاکٹر ہے اس سے میری اس طریقے سے بات ہوتی رہتی تھی، تو اس نے کہا کہ نہیں اس طرح، بیسیکلی آئی ایم اے اسٹرانگ پرسن مینٹلی، اور میں نے کہا نہیں ایسا کچھ نہیں، لیکن بینگ اے ہیومن بینگ ہم بھی بیمار ہوتے ہیں، ہم سارے لوگ بیمار ہوتے ہیں، پھر جو ہے نگیٹو پازیٹیو تھاٹس اور تھاٹس جو پھر آپ کو پتا ہے کہ وہ ایکشن کریٹ کرنا اور یہ سارا کچھ ہے سارا۔ آن دا ادر ہینڈ، اسی طریقے سے میرا ایک دوست اور جس کا میں نام نہیں لینا چاہوں گا کہ اس کی جو ہے اس طرح کی کنڈیشن تھی، اور تقریباً 6 یا 7 دن کے بعد مجھے اس کے چھوٹے بھائی کا فون آیا کہ اس طریقے سے بات کی۔ اب دوستوں، ذرا بہت دھیان سے آپ نے اس کی اسٹوری سنیے گا کہ اس کو اسی طرح کی سمٹم تھی، اسی طرح کا وہ سارا کچھ تھا، بٹ یہ کہ اس نے زیوم کر لیا کہ مجھے جو ہے خدا نخواستہ کووڈ ہو گیا ہے، اور اس طرح کا جو ہے سلسلہ ہوتا ہے، اور بالکل اس کے تھاٹ میں چینجز، پریشانی میں چینجز، اور اس کی پلپٹیشن ہارٹ کی، اور جو ہے وہ 100 سے اوپر جو ہے فیور کو کر لینا، اور تمام چیزیں جو گوگل سے پڑھ کے جس طریقے سے میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ ایک را نالج ہوتی ہے، را انفارمیشن ہوتی ہے، ناٹ دا نالج، اور اس کے بعد جو چیزیں کریٹ ہوتی ہیں۔ دوستوں، اس حد تک معاملہ بڑھا کہ اس نے ون ڈے ہی کالڈ از آر وائف، اور اس نے اپنی وائف کو بلا کے اور یہ تمام چیزیں نوٹ کرائیں کہ میرے فلاں جگہ انویسٹمنٹ ہے، میرے فلاں جگہ پیسے ہیں، مجھے فلاں جگہ فلاں شخص کو یہ اس کا نمبر ہے، پیسے لینے ہیں، پیسے دینے ہیں، اور فلاں جگہ میری یہ انویسٹمنٹ ہے اور یہ کام پینڈنگ ہے، اور اس کو اس طریقے سے کرنا ہے۔ دیٹ واز اٹس ٹو مچ۔ تو پھر جو جس طریقے سے ہوتا ہے دوستوں، میں دوستوں کے بارے میں جو اپنے اس طریقے کے اچھے میرے دوست ہیں اور جیلپ ہوئے ہیں، بچپن کی ایک بڑی اچھی مثال ہے کہ ٹیپ ریکارڈر ایک زمانے میں 60s 70s 80s میں ہمارے اس زمانے کی پیڑھی اس کو یاد ہوگا، اس میں ایک پاز بٹن ہوتا ہے۔ دوستو، اچھے دوستوں کی مثال ایک پاز بٹن کی طرح ہے کہ تھوڑے دن بعد یا کافی دن بعد یا 10 دن 20 دن 25 دن کے بعد
जब आप टेप रिकॉर्ड को ऑन करें तो पॉज वहीं से शुरू होगा जहाँ से ख़त्म हुआ। तो ये अच्छी एक दोस्ती, मैं तो खैर वो दोस्ती जो हमारे दोस्त हैं डॉक्टर वेरी हम नाम, उनसे मेरी बात हुई कि ये वो, मैंने कहा यार उसके पास जाओ और जाके इस तरीके से करो कि मामला इस हद तक वो है। इवन दो आई हैव आल्सो कंसल्टेड टू माई यू नो डॉक्टर फ्रेंड, और उसने कहा कि नहीं ऐसा कुछ नहीं, और ना मेरे दिमाग में ना कुछ इस चीज़ को मैंने जगह दी और ना मेरा कुछ ऐसा हुआ था, लेकिन जस्ट टू द सेफ साइड मैंने कहा नहीं अपने आप को आइसोलेट करना है, दूसरों के लिए प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करना है। दोस्तों बहुत मुख्तसर करके बता रहा हूँ, वो ही वॉज इन ग्रेट पैनिक एंड अ डिप्रेशन एंड 100% ही अज्यूम के इज़ अ विक्टिम ऑफ दिस थिंग। अब उसका ये था कि येस और नो वाली बात थी कि यार अगर मैं ये टेस्ट करा लेता हूँ, जिस तरीके से 100% लोगों का एक खौफ होता है कि यार ये अगर ये करा लिया तो ये आएगा, फिर जो लेबॉरेटरीज का हाल है ये तमाम चीज़ें, लेकिन जब ये विल तैयार करने वाली बात कि मेरा इस जगह पैसा वो फ़लाँ जगह ऐसा पैसा वो और ये है वो है फ़लाना, तो ये ज़ाहिर है एक फैमिली में एक इस तरीके से होता है। बहरहाल जो है कि मैंने इस दौरान क्या किया, मैंने यही किया कि मैं कॉन्स्टेंटली मैं स्टीम लेता रहा और अपना जो नज़ला बह रहा था उसके लिए मैंने ऐसी कोई दवा नहीं की, और जो वही पुरानी और सेंचुरी ओल्ड जो टोटके हैं कि वो मैंने जिंजर ले लिया, अदरक उसमें थोड़ा सा जो है एक हनी उसमें मिलाया, उसको चूसता रहा और कहवा पिया, और जो है दिन में तीन तीन चार चार दफ़ा मैंने जो है इसकी स्टीम ली, और स्टीम से मुझे बहुत हद तक रिलीफ मिला। सेम चीज़ें मेरे दोस्त ने वहाँ उसके पास वो गया जाके उसने कहा कि चलो अगर तुम टेस्ट कराने से खौफजदा हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, और अख्तर के साथ भी इस तरह हुआ था और मेरे से बड़ी डिटेल से बात की और फिर वो सारा कुछ हुआ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बहुत फुली फिट हो गया हूँ, मालिक का बहुत बहुत शुक्रिया और आप तमाम हज़रात की दुआओं का शुक्रिया, और वो जो मेरा दोस्त है। अब दोस्तों इसका पहलू ज़रा सा हम देखते हैं कि ये असली और नकली ये कोरोना क्या होता है। मैंने जब शुरू में 2000 जो हमारा 20 जो चल रहा है इसमें जब वीडियो मैंने कोरोना पे बहुत सारी फिल्म जो इस तरह की वीडियोज़ बनाई हैं, तो कुछ लोगों का उसमें मुझ पर एलिगेशन था या इस तरीके ये वो था कि यार आप इस चीज़ को मान नहीं रहे और ये है वो है और आप इसका इनकार करते हैं, और फिर उसके बाद की जो मेरी वीडियोज़ आई उसमें मैंने जो है बताया कि किस तरीके से इससे वो करना है। दोस्तों एक साल इस चीज़ को हो गया, बच्चे बच्चे को सिम्टम पता है, इवन जब आप कॉल करते हैं तो वहाँ भी जो है किस तरीके से रिकॉर्डेड मैसेज होता है कि मास्क का हमने इस्तेमाल करना है, हमने एक सोशल डिस्टेंसिंग करनी है, जो एक जिस तरीके से लोगों से मिलना जुलना हाथ मुँह और उसके अलावा आँखों से जिस तरीके से वो होता है सैनिटाइज़र लगाना है, और ज़्यादा और सेफ साइड जाना चाहते हैं तो आप ग्लव्स पहन लें और इस तरीके से ये अपने टेम्परेचर को ऐसे होने दें, और फ्रिज की रखी हुई चीज़ें और जो बिल्कुल चिल पानी और चिल जो खुराक और ये इस तरह का वो नहीं होने दें, और गला जो ख़राब होना आपका फर्स्ट बैरियर है। मौसम चेंज हुआ है कराची में, कराची के चेंजिंग का मौसम का यही होता है कि जो आपकी वेव्स आती है जो एक अच्छी ठंडी हवाएँ आती हैं क्वेटा से उसके जो ये चीज़ें हो जाती हैं, और ये सारी आइडेंटिकल चीज़ें हैं और एक वायरल वाली कोई ऐसी बात नहीं है। इट विल टेक 4 days 5-6 मैक्स जो है 7 days जो है उसके बाद ये तमाम चीज़ें हो जाती, लेकिन जो उसकी हालत थी मैं बहुत कट शॉर्ट स्टोरी करके मैं बता रहा हूँ कि जो उसकी आंखें अंदर चली गई, उसका ब्लड प्रेशर हो गया, इवन दो इस पूरे 7-8 दिन में जो है उसका तकरीबन 3 to 4 kg वेट उसका वो चला गया, और अजम्पशन में वही जो चीज़ें जो हम लोग जो एक दवाओं की पर्ची के साथ पढ़ते हैं साइड इफ़ेक्ट्स वाली चीज़ें और बड़े अपने आप को एक आलिम फाजिल बनने के लिए कि इसमें ये इसका साइड इफ़ेक्ट है, दोस्तों हर एक की जो है एक इतनी स्ट्रॉन्ग मेंटेलिटी नहीं होती, वो तमाम चीज़ों को प्रज्यूम कर लेता है परसीव कर लेता है, उसको उसकी ऑब्जर्वेशन वो समझता है कि मैं बहुत बड़ा ऑब्जर्वेंट बंदा हूँ, लेकिन यहाँ यही बात ऐसे स्टूडेंट ऑफ माइंड साइंस में ये करता हूँ कि वो तमाम चीज़ें आपके सबकॉन्शियस में चली जाती हैं और सबकॉन्शियस उसको ट्रांसफ़र करके अपना एक प्रोग्राम कर लेता है, और प्रोग्राम के बाद वो चीज़ एक क्रिएट होती है, वो आपके थाट प्रोसेस से ये तमाम चीज़ें जाती हैं, उसके बाद आप एक्शन वाली चीज़ में आते हैं, आप हैबिट वाली चीज़ में आते हैं, और 100% इस चीज़ को आप से रिसर्च बेस्ड बात बता रहा हूँ कि वो आपके साथ लाजमी होगा, और आई डोंट नो और आई कांट से एनीथिंग अबाउट दिस कि 100% उसके साथ इसी तरीके से होता कि जो वो फील कर रहा था कि मुझे कोविड हो गया, अपनी वाइफ को जिस तरह बुला के उसने पूरी एक तरीके से जो एक मायूसी के आलम का आप अंदाज़ा लगा लेंगे, तमाम हिसाब किताब खाता दिखा दिया कि यहाँ से पैसे लेने इसको पैसे देने मेरी फ़लाँ चीज़ यूँ है मेरा इतना ये है और ये है, यानी उसकी मायूसी की और अंदाज़ा लगा लें कि वही चीज़ जो कि मैं डिफरेंट वीडियोज़ में आपको बताया हूँ कि पैनिक अटैक डिप्रेशन एनजाइटी होते होते वो एक ऐसी सुसाइडल थाट्स आपकी हो जाती है और फिर आप उस एक्शन मोड में अपने चले जाते हैं। दो स्टोरी बताने का अपना मैंने जिस तरीके से बताया, एहतियात बहुत ज़रूरी,
بہت ضروری احتیاط خدا کے واسطے اپنا نہیں اپنی فیملیز کا، اس ملک کا، اس شہر کا، اس صوبے کا، اس تمام ایک کمیونٹی کا، سماج کا خیال آپ اپنے آپ کو رکھیں. یہ نہیں پرواہ کریں کہ لوگ آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں جو کچھ بھی. آپ اس کا فائدہ یہ دیکھیں کہ میں آپ کو پورے 1.5-2 سال کے بعد پھر مجھے کہیں یہ جو ہے جو رننگ نوز والا جو مسئلہ ہے، یہ بالکل ایک عام سی چیز ہے. لیکن پورے جب سے یہ کووڈ یا اس کا وہ ہوا ہے، آئی ایم ویری ہیپی کہ ایک ماسک والی چیز ہمارے کلچر میں ایک آئی ہے. اور اس ماسک سے کم از کم ڈسٹ سے آپ بچیں گے، گندگی سے بچیں گے، اور یہ جو جتنے بھی لیڈ بیس جو یہ اسموکس ہوتا ہے گاڑیوں کو، اس سے بچیں گے. تو اس کو پلیز اپنے جو ہے اس کو ضرور استعمال کریں، اور اپنی جیب کے اندر جو ہے سینیٹائزر ہونا چاہیے. جو آپ نے تمام احتیاط کرنی ہے، پھر اللہ تعالیٰ بھی آپ کا ساتھ دے گا. اللہ کا نام لے کے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے، جو بھی آپ کو آیتیں آتی ہیں اپنی گاڑی میں، اپنے سفر میں، اپنے اوپر پھونکیں کہ اللہ تعالیٰ ہم تجھ سے مدد مانگتے ہیں کہ تو ہی اصل میں وہ کرنے والا. دوستو ایک چھوٹی سی چیز تھی کہ موسم نے ڈپ لگائی، ہمارے یہاں کا جس طریقے سے کلائمیٹ گرم ہوا ہے وہ چیز ختم نہیں ہوئی تھی. اس کے ریشوز کم ہو گئے تھے، اس کے سمٹم کم ہو گئے تھے. اور لیکن ہم اتنی شارٹ میموری والی قوم ہیں کہ ہم ایک چیز کو بھول جاتے ہیں. ایک بڑا واقعہ جب ہوتا ہے تو پھر ہماری جو ہے میموری تھوڑی سی اس قابل ہوتی ہے، پھر اس کے بعد پھر ہم بھول جاتے ہیں، پھر نیا ہوتا ہے. تو یہ فار گاڈ سیک، اس کی کوئی ویکسینیشن نہیں ہے، اس کا ابھی تک کوئی علاج دریافت نہیں ہوا ہے. تو جو علاج ہے، جو تمام چیزیں ہیں، وہ پرہیز ہے. اور سیانے یہی کہتے ہیں کہ پرہیز جو ہے علاج سے بہت بہتر ہے. تو اس چیز کو خیال آپ نے آپ کو خود رکھا ہے. میں نے اپنی آنکھوں سے اپنے لو ون، اپنے دوستوں کو، اپنے دوستوں کے فادر کو، اور تمام لوگوں کو 8-10 جو اموات ہیں وہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی. لیکن میں وہی ہے کہ گھبرانے والا یا نگیٹیوٹی والی چیز کو میں وہ کر کے آپ کو وہ نہیں کرنا چاہتا. لیکن اس چیز کا خیال رکھیں، خدا تعالیٰ بھی آپ کی جب مدد کرے گا کہ جب آپ اپنے آپ کو جب سیفٹی کے بورڈ میں اپنے آپ کو لے کے آئیں گے، جب اللہ تعالیٰ آپ کی سنے گا کہ یہ اس طریقے سے، جب ایک حقیقت ہے تو اس چیز کو مانیں. اب میرا آپ لوگوں سے سمپل میسیج یہی تھا کہ ان دو کہانیوں سے کہ جب آپ اس ٹائپ کی فیلنگ یا اس طرح کی ہو، تو ایک تو آپ نے ٹیسٹ کرانے سے نہیں گھبرانا، احتیاط آپ نے لازمی کرانی ہے. رزلٹ جو بھی ہو، بہترین اس کا علاج ہو رہا ہے. بہترین جو چیزیں ہیں، جو انگلش دوائیں، وہ ظاہر ہے ہم ناٹ اے ڈاکٹر، اور میں ایک مناسب بھی نہیں رکھتا کہ چینل پہ ان ٹیبلٹس کے اس پہ وہ کروں. لیکن جو میں نے جو چیزیں ہیں جو اسٹیم سے ریلیٹڈ ہے، اور اپنے جو برتن میں نے الگ کیے، اور جس طریقے سے اپنا لائف سٹائل وہ کر دیا، 2-3 چیزیں اپنی لائف میں وہ کر دیں. ایک تو یہ فریج ہوتے ہوئے بھی آپ سمجھ لیں کہ فریج آپ کے گھر میں نہیں ہے، بالکل روم ٹیمپریچر کا پانی، چاہے جون جولائی کی، میں جانتا ہوں کہ بہت مشکل ہے، لیکن میں نے یہ کیا ہے اور میں کر رہا ہوں. گلا آپ کا ایسا فرسٹ بیریئر، اگر یہ چیز اگر ہو گئی آپ کی، ڈیفینسو موڈ ایک جو ہے، ایک ڈیفینسو میکینزم آپ کا یہاں سے کمزور ہو گیا، تو بخار آپ کو لازمی آئے گا. جس کو بھی جو بخار آتا ہے، اس کی فرسٹ تھاٹ کیم ان ٹو مائنڈ دیٹ کہ اللہ نہ کرے مجھے کووڈ نہ ہو گیا ہو. یہی میرے دوست کے ساتھ کی کہانی تھی، یہی تھی. گھبرانے سے، پینک سے، اور آپ کے اپنے آپ کو ایک دم ایک اسٹریس موڈ میں لانے سے کوئی ایسا فائدہ نہیں ہے. آپ اپنی پوری احتیاط کے ساتھ، ساری چیزوں کے ساتھ، تھاٹ میں یہ نہ لائیں کہ مجھے یہ ہو گیا، ورنہ اتنا پاورفل آپ کو 86 بلین نیورون کے آپ مالک ہیں. جو اس کھوپڑی میں یہ تربوزہ جو سر پہ رکھا ہے، جو اس میں کیمیکل ریئیکشن ہوتے ہیں، متعدد ویڈیوز میں اپنے آپ کو میں یہ چیز ایجوکیٹ کر چکا ہوں کہ دماغ جو آپ کا جو ناٹ دماغ جو آپ کا جو مائنڈ ہے، سب کانشیس مائنڈ، دیٹس اے ویری پاورفل ٹول، دیٹس امیزنگ تھنگ، دیٹس امیزنگ کریشن آف دا آل مائٹی اللہ. اور وہ اس کو پروگرامنگ میں لگ کے وہ لازمی چیز آپ کے سامنے وہ کرے گا. اور پورا لا آف اٹریکشن جو ہے، وہ اس کی افرمیشن ہے، وہ ساری چیزیں، وہ یہی چیز ہے. سب کانشیس مائنڈ بیس کے جیسا آپ سوچیں گے ویسا آپ کے ساتھ ہوگا. اچھا فیل کریں گے اچھا ہوگا، برا فیل کریں گے برا فیل ہوگا. اگر آپ کو ایک سادہ بخار بھی ہو اور آپ اس کو کانسٹنٹلی سوچ رہے ہیں کہ یار مجھے کووڈ ہو گیا، تو آپ یقین مان لیے دے آر 90% چانسز کہ وہ آپ کو ہوگا. تو اپنا، اپنے اطراف کے لوگوں کا خیال کریں. اور ایک ونس اگین شکریہ کہ جو آپ لوگوں نے میرے لیے دعائیں کی. اور اگر آپ کو میرے کنٹینٹ میں پاور دکھتی ہے، کیونکہ میں آپ سے سبسکرپشن کی بھیک نہیں مانگوں گا، اگر آپ کو بہتر ملتا ہے صدقہ جاریہ کے تحت، تو اگر آپ اس چیز کو فیل کرتے ہیں کہ اس میں جان ہے، تو اس کو آپ سبسکرائب کریں اور دوسروں تک یہ ویڈیو. 2 اسٹوریز ہے، اس کا بہت بڑا میسیج ہے کہ اس کو اگر آپ بار بار سوچیں، اس کا ون لائنر میسیج جو میں جس طریقے سے میں بتانا یہ چاہ رہا تھا کہ آپ کا تھاٹ پروسیس، آپ کی پروگرامنگ ہو جاتی ہے سب کانشیس مائنڈ بھی، اور پھر ویسے ہی ہو جاتا ہے. ادروائز کسی چیز سے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں. اللہ آپ کا حامی اور ناصر ہو. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. ہیو اے نائس ویکینڈ.